برائے تسکین قلب زہرا صلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم، برائے تسکین قلب ثانی زہرا صلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم، برائے خوشنودی و تاجیل ظہور امام زمانہ باواز بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ جو کل میں نے سلام بھیجا تھا اس کا میں بچا ہوں، گھر چلے گئے کنارے حوضِ کوثر کے، شہِ ابرار بیٹھے ہیں کنارے حوضِ کوثر کے، شہِ ابرار کاپی کرنے کی کوشش کروں گی۔ امام اسر آؤ خون نہ حق کو، امام اسر آؤ۔ اچھا، اس میں جو سلام میں جو پہلا مصرع ہوتا ہے وہ ساتھ نہیں پڑھتے۔ اگر مجھے لگا کہ مجھے یہ آخر میں میری سانس ٹوٹ رہی ہے تو پھر آپ کو وہاں سے آخر کے دو ورڈ پڑھ سکتے ہیں سلام میں، کیونکہ اٹھا چڑھا ڈکشن ہوتا ہے تو ہم اس میں پڑھتے نہیں سکتے، کیونکہ جب ٹیون اوپر جاتی ہے تو وہ پھر آپ اس کو ہینڈل نہیں کر سکتے، تو پھر وہ اوپر نیچے آوازیں پھر اچھی نہیں لگیں گی۔ تو اس میں جیسے امام اثر آؤ انتقام خون ناحق کو آپ لوگ پڑھ سکتے، صرف ناحق کو، ٹھیک ہے؟ اور اگر میں پورا پڑھ گئی، میں نہیں میری سانس رکی، تو پھر آپ لوگ دوسرے مصرے کے آدھے پارٹ سے شروع کریں گے۔ امام اثر آؤ انتقام خون ناحق کو، امام اثر آؤ انتقام خون ناحق کو، ہمیں دو اذن ہم کھینچے ہوئے تلوار بیٹھے کنارے حوض کوثر کے، شہ ابرار بیٹھے ادھر نامے سردار بیٹھے ہیں
भी सलवार आप पढ़वा सकते हैं, कह गए आप सब भी पढ़े सलवार। इसमें जो ये पहला दूसरा तीसरा और तीसरा क्षेत्र जो है वो फजाइल है, तो उन पे सलवात होगा, जो आप खुद भी कह सकते हैं अगर पब्लिक नहीं इतना गौर से सुन रही। बाकी के जो है वो मसाइब के हैं। मैं एक पढ़ देती हूँ जनाब अली असगर की, क्योंकि आज मुलाजमत से है, तो एक शेर और पढ़ाई। लहद खुद ही मैयत शाहिदी ना चार बैठे किनारे हाज़े कौसर के, शहे अबरार बैठे। अब कल वाला सबक ज़रबे है सलवार। मुझे तो याद है।